السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ حاضرین محترم، میں ایک کوئی اصولی شاعر تو نہیں ہوں کہ چند اشعار حضرت عبدالجواد صاحب دم رحمت اللہ علیہ کے منقبت میں کہے جائیں۔ اس عاجز نے چند بے ترتیب الفاظ لکھے ہیں، اور میں خواہش بھی کروں گا کہ ہمارے حضرت مولانا شاہ نعیم کوثر رشادی دامت برکاتہ ان سے بھی فرمائیں گے اس کی، تو یہ کلام پیش کرنے کے لیے میں دعوت دوں گا ہمارے مولانا مفتی امان حماد عثمانی کو کہ آپ آئیں اور کلام پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت جواد اقدس وحی یہ رب کے ترجمہ تھی، تجلی آپ کی ہی اس نگر میں ذوالفشاں۔ حضرت جواد اقدس وحی یہ رب کے ترجمہ تھی، تجلی آپ کی ہی اس نگر میں ذوالفشاں۔ وارث کل انبیاء تھی ذات ان کی بالیقین، وارث کل انبیاء تھی ذات ان کی بالیقین، ذات ان کی علم و حکمت کی تھی بحر بے قرار۔ حضرت جواد اقدس وحی رب کے ترجمہ، جبر و قدر و خیر و شر و قرب و اقرب کے رموز، جبر و قدر و خیر و شر و قرب و اقرب کے رموز، فیض صوفی کے وسیلے ان پہ تھے سارے عیا۔ حضرت جواد اقدس وحی رب کے ترجمہ، ان کے سینے میں قرآن کے کس قدر اسرار تھے، ان کے سینے میں قرآن کے کس قدر اسرار تھے، ہے ہر ایک دل کی صدا یہ علم کے تھے آسماں۔ حضرت جواد اقدس وحی رب کے ترجمہ، وہ مفسر وہ محدث وہ خطیب بے بدل، وہ مفسر وہ محدث وہ خطیب بے بدل، معترف ہے اس نگر کے صاحب قلب و زباں۔ حضرت جواد اقدس وحی رب کے ترجمہ، قلب میں خشیت خدا کی جسم پر سنت سجی، قلب میں خشیت خدا کی جسم پر سنت سجی، فکر میں وسعت تھی ان کی واقف سر نہاں، فکر میں وسعت تھی ان کی واقف سر نہاں۔ لب پہ نغمے ان کے جاوید یاد ہے دل میں بسی، لب پہ نغمے ان کے جاوید یاد ہے دل میں بسی، فکر و فن میں ایکتا تھے ناشر علم و قرآن۔ حضرت جواد اقدس وحی رب کے ترجمہ، حضرت جواد اقدس وحی رب کے ترجمہ،
تھی تجلی آپ کی ہی اس نگر میں زوفشاں.